बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, हफ्तावार प्रोग्राम हुस्न अहवाल और आपका मेज़बान डॉक्टर हाफिज मोहम्मद मुनीर अल अज़हरी आपके साथ हैं। हम इस प्रोग्राम में सूरह बकरा के हवाले से बात करेंगे और सूरह बकरा का पूरा खुलासा और उसकी रोशनी में हम अपने अहवाल को कैसे बेहतर कर सकते हैं, इस पर हम आज की नशिस्त में बात करेंगे। सूरह बकरा ये मदीना पाक में नाजिल हुई और इसके 40 रुकू और 286 आयात हैं। इसके अल्फाज की तादाद 6031 है और इस सूरा के हरूफ की तादाद 20,000 है। आप जानते हैं कि हर्फ जो है अलिफ बा ता सा, ये हरूफ हैं। तो इसके अंदर जितने हर्फ इस्तेमाल हुए हैं हरूफ तहज्जी के, वो 20,000 इस्तेमाल हुए हैं। और अल्फाज जो हरूफ से बनते हैं, मसलन ज़ालिका, तो ये जाल है, लाम है और काफ है। तो ये तीन हरूफ मिलकर एक लफ्ज बन गया है। तो अल किताब आप कह लें, ला एक लफ्ज है, रैबा एक लफ्ज है। तो इसके अंदर जो हरूफ इस्तेमाल हुए हैं अरबी जुबान के, वो 6031 अल्फाज हैं और हरूफ जो हैं वो 20,000। सूरह बकरा, बकरा का माना होता है गाय। तो चूंकि इसमें बनी इसराइल के एक मशहूर वाक़े का जिक्र किया गया है और वो वाक़या हम आगे चल के बयान भी करेंगे, तो उस हवाले से इस सूरत का नाम गाय बकरा, गाय रखा गया है। इससे आप अंदाजा लगा लें कि इस्लाम जानवरों को भी अहमियत देता है, कि इस्लाम ने जानवर के नाम के ऊपर एक पूरी सूरत जो है वो बयान की है। इसी तरह जो मक्खियां होती हैं और कीड़े मकोड़े होते हैं, इनके ऊपर कुरान ने बाकायदा सूरतों के नाम रखे हैं। मसलन मक्खियों में जो सबसे आला मक्खी है शहद की मक्खी, उस नाम से भी एक सूरत है, सूरतुन नहल। इसी तरीके से जो चुइंटी होती है, जो जमीन पे चलती है, तो उसकी जो जितने भी इंसेक्ट्स हैं और जमीन पर रेंगने वाली जितनी भी चीजें हैं, उनकी नुमाइंदगी के लिए चुइंटी को मुंतखब किया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, और उस नाम से एक सूरत, सूरतुन नमल, चुइंटी वाली सूरत। इससे आप अंदाजा फरमा सकते हैं कि कुरान ने जानवरों को, मक्खियों को, कीड़े मकोड़ों को अहमियत दी है और उनका कितना ख्याल रखा है और उनके हुकूक को बयान किया है। आज हम देखते हैं कि मुख्तलिफ सतह के ऊपर, मुख्तलिफ लेवल्स के ऊपर जानवरों के हवाले से कानून साजी होती है, या मक्खियों के हवाले से, या कीड़े मकोड़ों के लिए एक कानून साजी की जाती है कि उनको नुकसान ना दिया जाए, हर एक का एक हक है। तो आप इससे अंदाजा कर लें कि कुरान ने 14 सदियां पहले इस कायनात में बसने वाले जितने भी किस्म की मखलूक़ात हैं, उन तमाम के हुकूक को बड़े वाज़ेह अंदाज में बयान कर दिया है। सूरह बकरा ये मदीना पाक में नाजिल हुई। इससे पहले कि मैं सूरह बकरा का खुलासा आपके सामने रखूं, एक चीज की तरफ इशारा करना जरूरी है कि सूरह बकरा की नेचर क्या है, या मदनी सूरतों की नेचर क्या है और मक्की सूरतों की नेचर क्या है, तबीयत क्या है। जो मक्की सूरतें हैं उनमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अकायद को बयान किया है। क्योंकि
مکہ میں ابھی مسلمانوں کی تعداد زیادہ نہیں ہوئی تھی اور ان کو عقیدہ کی ضرورت تھی، اور عقیدہ میں عقیدہ توحید، عقیدہ قیامت، آخرت پر ایمان، فرشتوں پر ایمان اور تقدیر کے اوپر ایمان لانا، تو یہ ساری چیزیں، اور پھر دلائل توحید، توحید کے دلائل کے اوپر اللہ رب العزت نے بات کی کہ توحید کے دلائل کیا ہیں، انسان توحید کو سمجھنے کی کوشش کرے اور پھر دیکھے کہ کس طریقے سے اللہ رب العزت انسانوں کو اس کائنات کی طبیعت کو سمجھانے کے لیے اور یہ بتانے کے لیے کہ اس کائنات کا پیدا کرنے والا ایک ہے، ایک خدا ہے، اللہ رب العزت نے کس طریقے سے دلائل کو بیان کیا ہے۔ تو یہ مدنی صورت ہے سورہ بقرہ، کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ شریف ہجرت کر کے تشریف لائے تو وہاں پر یہ صورت نازل ہوئی، اور مدینہ شریف کی جو طبیعت ہے اور وہاں جو صورتیں نازل ہوئی، اس کا مقصد یہ تھا کہ اب اسلامی ریاست یہ قائم ہو رہی ہے اور اب ہمیں آگے بڑھنا ہے۔ عقائد کے متعلق آیات نازل ہو گئی، عقائد کو بڑے اچھے انداز میں بیان کر دیا گیا ہے۔ اب یہ ایک بنیاد تھی عقائد کی، اب اس کے اوپر اعمال کی، احکام کی ایک عمارت کھڑی کرنی ہے، تعمیر کرنی ہے، اخلاق کی، اعمال کی، اور دیگر جو ہمارے امور ہیں جن کا تعلق ہمارے خاندان کے ساتھ ہے، ہمارے معاشرے کے ساتھ ہے، اور ہمارے ملک کے ساتھ ہے، ہمارے قبائل کے ساتھ ہے، معاملات کیسے کرنے ہیں، رہن سہن کیسا ہوگا، شادی بیاہ کے معاملات، طلاق کے معاملات، دیگر یہ آپس کے سودے جو ہیں وہ کیسے ہوں گے، تو یہ ساری چیزیں مدنی صورتوں کے اندر بیان کی گئی ہیں۔ یہ ایک بنیادی فرق ہے مکی صورتوں کا اور مدنی صورتوں کا۔ اب ہم چلتے ہیں کہ اس سورہ پاک کے اندر اللہ رب العزت نے کیا چیز بیان کی ہے۔ سورت کا آغاز جو ہے وہ اس بات سے کیا جا رہا ہے کہ یہ جو قرآن مجید ہے یہ ایسی کتاب ہے کہ جس میں کسی قسم کا شک نہیں کیا جا سکتا۔ یہ کتاب نزول کے اعتبار سے، اور اللہ رب العزت نے اپنے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ کتاب عطا کی ہے، اور آپ کی ذات گرامی پر یہ کتاب نازل فرمائی ہے، تو یہ کتاب، اس کے تمام حروف، تمام الفاظ اور اس کی ہر قسم کی ترتیب جو موجودہ صورت میں ہمارے سامنے ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ اللہ رب العزت نے یہ اپنے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی ترتیب سے آگاہ کیا، اور سارا قرآن اللہ کے نبی پر یہ نازل ہوا۔ تو ابتدا ہی سے یہ بتا دیا سورہ بقرہ کی ابتدا میں کہ یہ وہ کتاب ہے جس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے، اور ابتدائی آیات میں اللہ رب العزت نے مدینہ شریف کے اندر بسنے والے 3 گروہوں کا ذکر کیا ہے۔ مدینہ شریف کی جو سوسائٹی ہے، جو کمیونٹی ہے، وہاں پر 3 قسم کے گروپ زندگی گزار رہے تھے۔ ان میں پہلا گروپ اہل ایمان کا ہے، اور دوسرا گروپ اہل کفر کا ہے، اور تیسرا گروپ اہل نفاق کا ہے۔ تو جو اہل ایمان ہیں ان کو پہلی 5 آیتوں کے اندر اللہ رب العزت نے بیان کیا ہے، اور جو اہل کفر ہیں ان کو 2 آیتوں کے اندر بڑے واضح انداز میں بیان کر دیا ہے، اور اس کے بعد والی جو آیات ہیں وہ 20-21 تک کی جو آیات چلتی ہیں، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم تک، یہ آیات اس میں اہل نفاق کا بیان ہے، اور اس کے متعلق جو تشبیہات استعمال کی گئی ہیں ان کو بیان کیا گیا ہے۔ اب اللہ رب العزت نے فرمایا کہ سب سے پہلے ایمان والے ہیں۔ ایمان والے کون سے لوگ ہیں؟ جو اندر سے اور باہر سے اللہ کی توحید کو مانتے ہیں،
रसूल करीम अलैहिस्सलाम की नबूवत पर ईमान लाते हैं और आखिरत पर यकीन रखते हैं, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिया है उसे वो खर्च करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, सारी किताबों पर ईमान लाते हैं। तो ये पहली 5 आयात अहले ईमान की तारीफ में उतारी गई है। अब आप जरा मुलाहिजा फरमाएं कि किस तरीके से सूरह बकरा हमें अपनी हालत को बेहतर करने की तरफ बुला रहा है। ये है हुस्ने अहवाल। अल्लाह का इरशाद है, और सूरह बकरा आप जरा सुनिए और अल्लाह के जो कलाम की खूबसूरती है उसे अपने दिल में उतारने की कोशिश करें। हम कोशिश करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, ये वो किताब है जिसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं। हुदल लिल मुत्तकीन, ये हिदायत है परहेजगारों के लिए, अहले तकवा के लिए। और अहले तकवा कौन है, परहेजगार कौन लोग हैं? अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब, ये वो लोग हैं जो गैब पर ईमान रखते हैं। व युकीमून सलाता, नमाज कायम करते हैं। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, और जो हमने दिया है उसे वो खर्च करते हैं। वल्लज़ीना युमिनून बिमा उनज़िला इलैका, और ये वो लोग हैं जो कुरान पर ईमान रखते हैं। ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, जो कुरान आपकी तरफ उतारा गया उस पर ये ईमान रखते हैं। वमा उनजिला मिन कब्लिक, और जो किताबें आपसे पहले उतारी गई, तौरात है, इंजील है, जबूर है, सहीफे हैं, जो वही, जो कलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने अंबिया पर उतारा, अपने रसूलों पर उतारा, उन सब पर वो ईमान रखते हैं। और इसके बाद वबिल आखिरति हुम यूकिनून, और वो आखिरत पर भी कामिल यकीन रखते हैं, कोई शक नहीं है उनका। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफलिहून, यही वो लोग हैं जो अपने रब की तरफ से हिदायत पर हैं। व उलाइका हुमुल मुफलिहून, और यही लोग कामयाब हैं। अब ये पहली 5 आयात अहले ईमान की शान को जाहिर करती हैं, बयान करती हैं। 2 आयतें अब आप देखिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले कुफ्र को कैसे बयान किया। अहले कुफ्र कौन है, काफिर कौन है? जो अंदर से और बाहर से इस्लाम को नहीं मानता। बड़े वाज़ेह अंदाज में वो कह देता, जी मैं ईमान नहीं लाता और मैं उसी दीन पर कायम हूँ जो मेरे बाप दादा का दीन है। यानी बुतों की परस्तश, बुतों के सामने झुकना, मुख्तलिफ खुदा, उनका वजूद, उन पर ईमान उनका, कि ये बारिश का खुदा है, ये रिज़्क का खुदा है, ये औलाद का खुदा है, ये आग का खुदा है, ये पानी का खुदा है, ये बारिश का खुदा है। तो ये मुख्तलिफ खुदाओं का वजूद उनके यहाँ, जैसे 360 बुत मक्का के अंदर, काबा के अंदर आवेजा थे, और वो मुख्तलिफ हाजात मुख्तलिफ बुतों के सामने जाके मांगा करते थे। एक तो ये हो गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले कुफ्र को 2 आयतों के अंदर बयान किया और फरमाया, ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, इन्नल लज़ीना कफरू, बेशक वो लोग जिन्होंने मुकम्मल इनकार कर दिया, नहीं मानते जी, हम इस्लाम को कबूल ही नहीं करते, मानते ही नहीं। अब जब उन्होंने मुकम्मल इनकार कर दिया और वाज़ेह तौर पे बता दिया कि अब हम नहीं मानने वाले, तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद हुआ, सवाउन अलैहिम अअनज़रतहुम, ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, आप उन्हें डराएं या ना डराएं, आप ला युमिनून, अब वो ईमान नहीं लाएंगे। मुसलसल इनकार, जिद, हठ धर्मी और मुखालफत इस्लाम की, इन चीजों ने उनके दिल पर एक पर्दा डाल दिया था, स्याही पूरे दिल पे छा गई थी। क्योंकि सवाल ये हो सकता है कि जब उनके दिल पर मोहर लग चुकी है, तो फिर जरूरत क्या है इस्लाम की तबलीग की? तो अल्लाह ने फरमाया कि इस्लाम की तबलीग इसलिए जरूरी है ताकि हुज्जत तमाम हो, और दूसरी बात यह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने
उनके दिलों पर मोहर यकदम नहीं लगाई, बल्कि वो मुसलसल इनकार करते रहे, मुखालफत करते रहे, परेशान करते रहे अहले इस्लाम को, और अल्लाह की आयत का वाज़े इनकार करते रहे, मजाक उड़ाते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके पहम इनकार, सरकशी, उनकी बुग़्ज़ व इनाज़ को देखते हुए उनके दिलों पर मोहर लगा दी, और इस हकीकत को आयत नंबर 7 के अंदर बयान किया। फरमाया ख़तम अल्लाहु अला कुलूबिहिम, अल्लाह ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी है, व अला समइहिम, और उनके कानों पर, व अला अबसारिहिम, उनकी आंखों पर गिशावत लिख पड़ता है, और वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। तो दो आयतों के अंदर अहले कुफर को बयान किया, और उसके बाद अहले निफाक का बयान है। आयत नंबर 8 से उनका बयान शुरू होता है, वमिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर वमा हुम बिमुमिनीन, कि कुछ लोग वो हैं जो कहते हैं कि हम ईमान लाए, और हकीकत ये है कि वो ईमान नहीं लाए, और वो हकीकत में ईमान लाने वाले भी नहीं। अहले निफाक को बयान किया जा रहा है। और मुनाफिक कौन होता है? जो ऊपर से तो इकरार करता है, लेकिन दिल में कुफर छुपा के रखता है। जबान से कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, लेकिन दिल में कुफर होता है। इसलिए आने वाली आयत में जब उनसे कहा जाता कि भाई, काफिर उनसे कहते कि तुम मुसलमानों के पास भी जाके बैठती हो, फिर हमारे पास भी आती हो, तो उस वक्त वो कहते कि हम तो उनके साथ मजाक करते थे, हम उन्हें बेवकूफ बना रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि तुम उन्हें क्या बेवकूफ बनाओगे? अल्लाह ताला तुम्हारी इस हरकत के ऊपर तुम्हें सजा देगा। अल्लाह यस्तहज़िउ बिही, कि तुम जो मजाक करते हो उनके साथ, ठट्ठा करते हो, और मुसलमानों की सादगी का फायदा उठाते हो, उन्हें जाकर धोखा देते हो, अल्लाह ताला तुम्हें इस धोखे के ऊपर सजा देगा। इसलिए वो अपने तय कहते थे जी, हम तो अल्लाह को भी धोखा दे रहे हैं, अहले ईमान को भी धोखा दे रहे हैं। अल्लाह ने फरमाया, ना तुम अल्लाह को धोखा दे सकते हो, ना अहले ईमान को धोखा दे सकते, क्योंकि अहले ईमान के साथ अल्लाह ताला खुद है, उनकी मदद कर रहा है। तुम अहले ईमान को कैसे धोखा दे सकते हो? बल्कि तुम अपने आप को धोखा दे रहे हो। तुम दिन ब दिन अल्लाह की नजर से गिर गए पहले, फिर अहले ईमान की नजरों से गिरते जा रहे हो, और एक वक्त आएगा जब तुम अपनी नजरों में भी गिर जाओ। इसलिए मुनाफकत मत करो। मुनाफकत करने वाला अल्लाह की नजर से गिर जाता है, अहले ईमान की नजरों से गिर जाता है, और एक वक्त आता है अपने आप की नजरों से भी वो गिर जाता है, किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहता। इसलिए निफाक से दूर हट। तो ये तीन ग्रुप्स जो मक्का के अंदर रह रहे थे, मदीना शरीफ की रियासत में, मदीना शरीफ की स्टेट स्टेट जब कायम हुई, तो ये मदीना शरीफ के अंदर तीन ग्रुप रहते थे, और उनका बयान है। मक्का के अंदर तो दो ही ग्रुप थे, एक अहले ईमान का, एक अहले कुफर का। तो मदीना शरीफ में ये तीन ग्रुप जिंदगी गुजार रहे थे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन तीन ग्रोहों को बयान किया। इसके बाद हम देखते हैं कि सूरह बकरा हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के वाक़े को बयान कर रही है। जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाना चाहा, तो फरिश्तों से कहा कि मैं अपना खलीफा भेज रहा हूँ दुनिया में। फरिश्तों ने कहा कि फरिश्ता क्यों अपना खलीफा बनाना चाहता? हम तेरी तस्बीह भी करते हैं, तेरी तकदीस भी बयान करते हैं, तेरी हमदो सना भी करते हैं। जिसे तू खलीफा बना रहा है, ये तो जमीन में फसाद फैलाएगा।
خون ریزی ہوگی اس کے وجود سے۔ دراصل فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو یہ نہیں کہا کہ یہ کریں گے جا کے، بلکہ ان کی ذریت میں فرشتوں کو وہ نگاہ اللہ نے عطا کی کہ فرشتوں نے قیامت تک آنے والی ضروریت کو دیکھ لیا کہ یہ کیا کیا کریں گے دنیا میں جا کر۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہے فرشتوں، تم نے ان کی جو ضروریت کی جو نیگیٹیوٹی ہے اس کو دیکھا ہے، ان کی پازیٹیوٹی کو نہیں دیکھا۔ محترم ناظرین، ہم سورہ بقرہ کی روشنی میں حسن احوال کو بیان کریں گے اور اس بیان کو ہم تکمیل تک لے کے جائیں گے۔ ایک مختصر سی بریک ہے، اس بریک کے بعد ہم دوبارہ آپ کے ساتھ ہوں گے، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، اور انشاءاللہ بریک کے بعد آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، اور اس حصے میں آپ لائیو کالز کے ذریعے اپنے سوالات بھی پوچھ سکتے ہیں۔ سکرین پر دیے گئے نمبر کے ذریعے آپ اپنے سوالات پوچھیں گے۔ انشاءاللہ بریک کے بعد ملاقات ہوتی ہے۔ ویلکم بیک محترم ناظرین، بریک پر جانے سے پہلے سورہ بقرہ کی روشنی میں ہم اپنے احوال کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اللہ رب العزت ہماری اس کوشش کو کامیاب فرمائے۔ پروگرام کے اس حصے میں آپ کی کالز لی جاتی ہیں، آپ کے سوالات ہم سنتے ہیں، ان کے جوابات قرآن و حدیث کی روشنی میں دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ ابھی یہ حصہ اوپن ہو چکا ہے، اب آپ سوالات لائیو کالز کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کے جوابات دیے جائیں گے۔ بریک پر جانے سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا قصہ بیان ہو رہا تھا۔ فرشتوں اور اللہ کے درمیان ایک مکالمہ، ایک ڈائلاگ ہو رہا تھا کہ اے اللہ، تو زمین میں اپنا خلیفہ کیوں بھیجنا چاہتا ہے؟ ہم تیری عبادت بھی کرتے ہیں، تیرے آگے جھکتے بھی ہیں، تیری تسبیح بھی کرتے ہیں، تیری حمد و ثنا بھی کرتے ہیں، 24 گھنٹے ہم تیری ثنا کے اندر مصروف ہیں، تو پھر خلیفہ بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ انی اعلم ما لا تعلم، میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ اور پھر اللہ رب العزت نے ایک امتحان لیا فرشتوں کا۔ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق ہو گئی، اللہ نے روح پھونکی اپنی جانب سے حضرت آدم علیہ السلام کے پیکر خاکی کے اندر، اور پھر اللہ رب العزت نے نام سکھائے، جتنے بھی نام ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ جتنی بھی زبانیں ہیں یہ ناموں پر مشتمل ہوتی ہیں۔ جتنے بھی سینٹینس بنتے ہیں، جملے بنتے ہیں، یہ مختلف نام ہم جمع کرتے ہیں، اور درمیان میں جو ہیلپنگ ورڈز ہوتے ہیں ان کو ملا کر ہم ایک جملہ بنا دیتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے اس کائنات میں عالم ازل سے لے کر عالم ابد تک جتنے بھی اسماء پیدا کرنے تھے یا کر دیے یا کیے جائیں گے، جو بھی ہوگا، وہ سارے کے سارے سکھائے ان فرشتوں کے مجلس کے اندر حضرت آدم علیہ السلام، اور پھر فرشتوں سے فرمایا کہ اے فرشتوں، یہ سارے نام اب بتا دیے گئے ہیں، اب تم بتاؤ
کہ میں نے تمہیں کیا سکھایا. ثم عرضهم على الملائكة فقال انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقين. فرشتوں پر ان اسماء کو پیش کیا اور فرمایا کہ بتاؤ اگر تم سچے ہو، اگر تم کہتے ہو کہ یہ زمین میں جا کر فساد برپا کرے گا، خون ریزی کرے گا، ان کی ذریت میں سے جو بھی ہو، اب میں نے جو اسماء بتائے ہیں ان کے متعلق بتاؤ. اس وقت فرشتوں نے کہا قالوا سبحانک لا علم لنا. انہوں نے عرض کی کہ اے اللہ، سبحانک لا علم لنا، پاک ہے تیری ذات ہر عیب سے، لا علم لنا، ہمارے پاس کوئی علم نہیں، الا ما علمتنا، مگر وہ علم جو تو نے ہمیں سکھایا، انک انت العلیم الحکیم، بے شک تو ہی جاننے والا اور حکمت والا ہے. پھر اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کو فرمایا اب تم بتاؤ کہ جو اسماء کا علم ہے. حضرت آدم علیہ السلام نے تمام اسماء اور تمام نام جو ہے جو اللہ نے انہیں سکھائے تھے بتا دیے. اس وقت اللہ نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو میں نے تمہیں کہا نہیں تھا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. تمہاری نظر ان کی نیگیٹیوٹی کے اوپر گئی، لیکن میں چاہتا ہوں کہ تم حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی ذریت کی جو پازیٹیوٹی ہے اس کو بھی تو دیکھو، اور جب وہ پازیٹیو ہو کر اس دنیا میں زندگی گزاریں گے تو دنیا کو جنت بنا دیں گے. پھر حکمت الہی کا ظہور ہو. اللہ رب العزت حکیم ہے، حکمت والا ہے، دانا ہے. اس نے انسان کو پیدا کیا تاکہ کائنات کو خوبصورت بنایا جا سکے، کائنات کی زیب و زینت بڑھے. تو یہ بھی سورہ بقرہ کے اندر قصہ آدم اور ان کی تخلیق کے متعلق جتنی بھی تفصیلات ہیں وہ ہمیں ملتی. پھر شیطان کے واقعے کو بھی بیان کیا کہ کس طریقے سے اس نے حضرت آدم حضرت حوا علیہما الصلاۃ والسلام کو بہلا پھسلا کر جنت سے نکالا. سوال یہ ہے کہ کیا نبی جو ہے وہ شیطان کے بہکاوے میں آ سکتا ہے؟ بالکل نہیں آ سکتا. نبی معصوم ہے اور اللہ رب العزت ان کی عصمتوں کا خود محافظ ہے. یہ تو حکمت الہی تھی کہ دنیا کو بتانا مقصود تھا کہ کس طریقے سے دنیا کو آباد کرنا ہے، اس زمین کو آباد کرنا ہے. اس کے لیے اللہ رب العزت نے ایک طریقہ کار بنایا اور حضرت آدم علیہ السلام کو اور آپ کی بیوی حضرت حوا کو جنت سے نکال کر دنیا میں بھیجا. اور عرفات کے مقام پر وہ جب اتارے گئے تو عرفات کے مقام پر ان کی ملاقات ہوئی، اور بعد ازاں آپ سے پھر نسل انسانی آگے پھیلی. اس کائنات کا پہلا انسان سیدنا آدم علیہ السلام ہے، اور جو اول الخلق ہیں وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. لیکن اس دنیا میں ظہور کے اعتبار سے اس زمین پر وہ حضرت آدم اور آپ کی بیوی حضرت حوا علیہ السلام آپ کے بعد جو اس دنیا کے اندر آئی ہے. اس سے پورے نسل انسانی جو ہے وہ پھیلی ہے، قبائل بنے، اس سے قومیں وجود میں آئیں، ملک آباد ہوئے، کائنات کے مختلف چیزیں مارز وجود کے اندر آ گئی اور یہ کائنات پھیلتی چلی گئی. اللہ رب العزت نے انبیاء کے
سلسلے کو شروع کیا، رسولوں کو بھیجا تاکہ انسانیت کی رہنمائی کا فریضہ وہ انجام دے سکے۔ پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العزت اس سورہ پاک میں بنی اسرائیل کو ان کا عہد یاد دلا رہے ہیں، اور بڑے واضح انداز میں فرمایا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، اے بنی اسرائیل یاد کرو اس نعمت کو جو میں نے تم پر کی، وَأَوْفُوا بِعَهْدِي أُوفِ بِعَهْدِكُمْ، تم میرا وعدہ پورا کرو میں تمہارا وعدہ پورا کروں، میں نے جو تمہارے ساتھ وعدہ کیا ہے میں پورا کروں، جو تم نے وعدہ کیا ہے میرے ساتھ تم وہ پورا کرو۔ وعدہ کیا تھا؟ اللہ پر ایمان، انبیاء کو ماننا، جو انبیاء رسول بھیجے اللہ رب العزت نے ان پر ایمان لانا، اللہ کی توحید کو مان لینا، آخرت پر یقین رکھنا، فرشتوں کو ماننا، اور اس دور کی جو عبادت ہے اسے ادا کرنا، لوگوں کے اندر مال کو خرچ کرنا جو اللہ نے دیا ہے اس پر سانپ بن کے نہ بیٹھ جانا، تقسیم کرنا، یہ ساری چیزیں بڑے واضح انداز میں بنی اسرائیل کے لیے بیان کی گئی۔ اور پھر ایک بڑا اہم نقطہ جو ان آیات میں بیان کیا گیا کہ جو اہل علم ہیں، علماء ہیں، دوسرے مذاہب کے، ان کو کہا گیا، اور پھر یہ آیت ان مذاہب کے علماء کو مخاطب کرتی ہے، لیکن اس سے مراد ہماری اس امت کے علماء بھی ہیں کہ پہلے خاص بات کی گئی اور پھر خاص سے عام کی طرف آ گئے۔ اللہ نے ارشاد فرمایا اتأمرون الناس بالبر، کیا تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو، وتنسون انفسکم، اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو، وانتم تتلون الکتاب، حالانکہ تم کتاب کی تلاوت بھی کرتے ہو، افلا تعقلون، کیا اتنا بھی فہم نہیں رکھتے، اتنی بھی عقل نہیں رکھتے، اتنی بھی سمجھ نہیں رکھتے کہ کتاب پڑھنے والا پہلے خود عمل کرتا ہے پھر دوسروں کو کہتا ہے۔ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ بنی اسرائیل کے علماء سے خطاب کہ جو کتابیں اللہ نے تمہیں عطا کی ہیں انبیاء کے ذریعے، انبیاء کے واسطے سے، ان کے اندر جو تعلیمات ہیں ان کو سمجھنے کی کوشش کرو، پہلے اس پر خود عمل کرو پھر لوگوں کو بتاؤ کہ اس پر عمل کرنا ہے۔ وَأَنْتُمْ تَعْقِلُونَ، کیا تم اتنی بھی عقل نہیں رکھتے؟ افلا تعقلون، اللہ تعالیٰ سوال کر رہی، ان سب سے سوال ہے کیا تم اتنا بھی فہم نہیں رکھتے، اتنی بھی سمجھ نہیں رکھتے کہ کتاب پڑھنے والا پہلے خود عمل کرتا ہے پھر دوسروں کو اس پر عمل کرنے کے لیے بلاتا ہے۔ اور پھر اہل حق کو بتایا گیا کہ جو کتاب پر عمل کرتا ہے اس کے لیے مشکلات، آزمائش، جو قرآن کے احکام پہ عمل کرتا ہے اسے آزمائشوں سے گزرنا پڑتا ہے، اور جب آزمائشیں آتی ہیں، مشکلات آتی ہیں، تو ان مشکلات کو حل کرنے کا اللہ نے پھر نسخہ بھی بتایا، اور یہ ہم سب کے لیے ہے۔ نسخہ کیا ہے؟ وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، مدد مانگو صبر سے اور نماز سے۔ وہ مشکل آن پڑے تو پھر واویلا نہ مچاؤ، پریشان نہ ہو جاؤ، کیونکہ مشکل بھی اللہ کی مخلوق ہے اور اس نے بھی ایک دن فنا ہو جانا ہے۔
زوال پذیر ہونا ہے۔ خوشی اور غم یہ اللہ کی مخلوق ہے۔ خوشی بھی عارضی ہوتی ہے اور غم بھی عارضی ہوتا ہے۔ خوشی بھی چند لمحات کے لیے آتی ہے، چند دنوں کے لیے آتی ہے، اور اداسی بھی چند دنوں کے لیے آتی ہے۔ جس طرح انسان باقی نہیں ہے، فانی ہے، یہ اللہ کی مخلوق ہے۔ خوشی اور غمی یہ اللہ کی مخلوق ہے، یہ بھی فانی ہے۔ اس لیے سورہ طور کے اندر ارشاد ہوا وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى، وہی ذات ہے جو ہنسا بھی دیتی ہے اور رلا بھی دیتی ہے۔ انسان روتے روتے اچانک ہنسنا شروع کر دیتا ہے اور ہنستے ہنستے رونا شروع کر دیتا ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگر تمہیں مشکل پیش آتی تو مشکل جو ہے یہ انسان کی طبیعت پر گراں گزرتی ہے۔ بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ کس طرح مشکل کو برداشت کریں۔ اس کا طریقہ بتایا، صبر کرو۔ اور صبر کیسے حاصل ہوگا؟ صبر انسان صابر ہو جائے۔ صبر کیسے حاصل ہوتا ہے؟ دائمی صبر کیسے حاصل ہوتا ہے؟ اس کا طریقہ بھی بتایا، نماز پڑھ۔ نماز پڑھنے والا صابر ہوتا ہے، وقت پہ نماز پڑھ، نماز کو کسی حالت میں نہ چھوڑ۔ جو نماز پڑھتا ہے وہ صابر ہو جاتا ہے، اور جو صبر کرنے والا ہوتا ہے اسے اللہ تعالیٰ کی معیت حاصل ہوتی ہے۔ سورہ بقرہ ہمیں یہ روشنی فراہم کرتی ہے کہ ہم اپنے احوال کو کیسے بہتر کریں۔ اگر مشکلیں آ جائیں تو ان مشکلات میں صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ صبر حاصل ہوتا ہے نماز پڑھنے سے، نماز کی پابندی کرنے سے صبر حاصل ہو جاتا ہے۔ اور شکر اور صبر یہ دو نعمتیں ہیں اللہ تعالیٰ۔ شکر کرنے سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ ارشاد ہوا لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم شکر کرو گے تو تمہاری نعمتوں میں اضافہ کر دوں گا۔ صبر کرنے سے کیا حاصل ہوتا ہے؟ صبر کرنے سے حاصل ہوتا ہے اللہ کا ساتھ، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ میت اللہ کی حاصل ہے۔ جی محترم ناظرین، ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہ ہم سے کیا سوال کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم، کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا کرم، آپ خیریت سے ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے، مہربانی۔ مجھے آپ سے دو سوال کرنے، ایک تو نماز کے سلسلے میں، جب سفر پہ ہوں ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ کون سا وقت ہے نماز کا؟ اگر جیسے کہ کیونکہ میں پاکستان جانے والی ہوں اور سفر ہوگا میرا بدھ سے شروع ہوگا، جمعرات سے شروع ہوگا صبح، اور جمعے کی صبح میں پہنچوں گی پاکستان۔ تو مجھے کیسے اندازہ لگانا چاہیے جہاز میں کہ کون سا وقت ہے، کیا نماز ہے؟ کیونکہ ایئر لائنس کرو کو تو پتہ نہیں چلتا۔ ایک سوال تو میرا یہ تھا۔ دوسرا ایک سوال یہ کہ خواب میں اگر اللہ کا نام دیکھیں بہت اچھی طرح، اور وہ نام اللہ کا نام گھومتا رہے، جیسے پہیہ نہیں چلتا گول گول سا، اس طرح مستقل چلتا رہا پھر رک گیا۔ جی بہت شکریہ۔ آپ کا پہلا سوال کہ سفر کی جو نماز ہے اوقات کا کیسے پتہ چلایا جائے؟ جو عرب فلائٹس ہوتی ہیں ان کے اندر باقاعدہ نماز کی اوقات کا اعلان کیا جاتا ہے، یا اسلامی ملکوں سے آنے والی جو فلائٹس ہیں ان کے اندر اوقات کا شیڈول پورا موجود ہوتا ہے، بتا دیا جاتا ہے کہ اس وقت فلاں نماز کا وقت ہو گیا ہے۔ سعودی عرب کی جو فلائٹس ہیں اس کے اندر بہرحال یہ سہولت موجود ہوتی ہے۔
दूसरा ये है कि आजकल इंसान के पास ये पूरा एक एप्स आ चुकी हैं मोबाइल के अंदर। अगर अगर आप एप्स वो ऐप जो है वो नमाज के औकात की डाउनलोड कर लें, तो जैसे ही वो नमाज का वक्त होगा वो आपको बता देगा कि ये फला नमाज का वक्त हो चुका है। फर्ज करें कि हम लैपटॉप हमारे पास नहीं, या टैबलेट नहीं, या मोबाइल फोन का अच्छा इस्तेमाल हम नहीं जानते। ये तो वो चीजें हैं ना जो टेक्नोलॉजी के साथ ताल्लुक रखती हैं। और अगर हम टेक्नोलॉजी का अच्छा इस्तेमाल नहीं जानते, तो फिर उसके लिए एक बड़ा सिंपल सा सादा सा उसूल है कि सूरज तुलू होने से पहले पहले सुबह की नमाज का वक्त है, और जब जवाल का वक्त खत्म होता है तो जवाल का वक्त जो है वो अमूमन जो है वो 10:12 पे खत्म हो जाता है, और आगे फिर जोहर की नमाज का वक्त शुरू हो जाता है। तो आप जिस मुल्क से भी उस वक्त गुजर रही हो, तो 12:10 पे जो है वो जवाल का वक्त खत्म हो चुका, और उसके बाद जो है दिन के वक्त, तो 12:10 के बाद जो है वो जोहर की नमाज आप अदा कर सकती हैं। इसी तरीके जो है वो असर की, और सफर में जो है वो जोहर और असर की नमाज आप इकट्ठी भी पढ़ सकती हैं, क्योंकि ये जमा बैन सलातैन से जो एक मसला है वो सफर का हल हो जाता है। इसी तरीके मगरब के लिए जो है वो जब सनसेट है, तो वो उसके बाद फौरी तौर पे मगरब की नमाज का वक्त होता है, और सफर में आप मगरब और इशा की नमाज इकट्ठी पढ़ सकती हैं। और मगरब के लिए तकरीबन 1 घंटा 10 मिनट का वक्त होता है, मगरब सूरज गुरूब होने के बाद। तो ये नमाजों के औकात हैं। ख्वाब में अल्लाह का नाम सुनने का मतलब ये है कि अल्लाह ताला आप पर मेहरबान है, और तौहीद आपके दिल में पुख्ता हो चुकी है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अपनी रहमतों से नवाजना चाहता है। आप मजीद अल्लाह के नाम का जिक्र करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इस दुनिया में और आखिरत में अपनी बेशुमार रहमतें अता फरमाएगा। और हम और हम ये दुआ भी करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको अपने नाम का जिक्र करने की तौफीक अता फरमाए। जो अल्लाह का जाती नाम है अल्लाह, ये इसमें आज़म भी है। अगर कोई मसला हल ना हो रहा हो, या अल्लाह अल्लाह, इसका जिक्र करने से हर वक्त इंसान अपने दिल में इसका जिक्र करता रहे, तो अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक पुख्ता होता है। और फिर सारे अंबिया सारे रसूल इसी तौहीद का पैगाम पहुंचाने के लिए आए थे। अगर यही नाम दिल में पुख्ता हो जाए, दिल में सिमा जाए, तो फिर जिंदगी में कामयाबी मिल गई। और इसी कामयाबी के लिए हम दिन रात दुआ करते हैं, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, ए हमारे रब हमें दुनिया में कामयाबी अता फरमा, व फिल आखिरति हसना, और आखिरत में कामयाबी अता फरमा, वकीना अजाब अन्नार, और हमें आग के अजाब से महफूज कर ले। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको तौहीद का पैगाम समझने की तौफीक अता फरमाए। मोहतरम नाजरीन, ये, ये सूरह बकरा के हवाले से हम अपने हुस्न अहवाल के ऊपर बात कर रहे थे, और हमारे प्रोग्राम का नाम भी हुस्न अहवाल है। तो हुस्न अहवाल को हमने दो मानों में लिया है, एक तो प्रोग्राम, और दूसरा हम अपनी हालत को कैसे बेहतर बनाएं कुरान की रोशनी में, इन सूरतों की रोशनी में। तो आज तकरीबन सूरह बकरा का एक हिस्सा, पहली किस्त मुकम्मल हुई, तो अगली किस्त अगले हफ्ते हम इसके ऊपर बात करेंगे। तो अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिए, थोड़ी देर में हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। इंशाअल्लाह हम अगले हफ्ते इसी मौजू को जारी रखेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अपनी बेशुमार रहमतें अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।